बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने आज से करोड़ों साल पहले इस कायनात को तख्लीक फरमाया और इसके साथ ही इस कायनात के फना होने का वक्त भी मुकर्रर कर दिया। इस कायनात की तख्लीक के बाद वक्त अपनी तेज रफ्तारी से गुजरता गया और वक्त के साथ साथ जमाने भी बदलते गए। इस तरह इस कायनात के अंदर बेशुमार कौमें इस दुनिया के अंदर आबाद हुई और अपने अपने वक्त के साथ जिंदगी गुजार कर इस दुनिया से चली गई। उन कौमों की तरबियत और हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबरों को भेजा। इस तरह तमाम नबियों ने अपनी अपनी उम्मतों को कयामत से डराया। कयामत कायम होने से पहले उसके लिए तैयारी करने का हुक्म इरशाद फरमाया। यहाँ तक कि फिर आखिरी ज़माना आया और इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। उनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई नई उम्मत कायम होगी, बल्कि क़यामत तक आने वाली हर ज़ी रूह हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शुमार की जाएगी। दोस्तों, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला एक है, उसका कोई शरीक नहीं और हर इंसान ने मरने के बाद कयामत के दिन उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है और बेशक कयामत बहुत करीब है। दोस्तों, कयामत कब आएगी? ये एक ऐसा खौफनाक और पुरअसरार सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान खौफ और तजस्सुस का शिकार हो जाता है और हर कोई ये जानना चाहता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि कयामत कितनी करीब आ चुकी है या फिर कयामत का ज़माना आ चुका है। उसकी निशानियाँ क्या है ताकि हर मुसलमान अपने आप को तैयार रख सके और उससे पहले जाहिर होने वाले फितनों से खुद को बचा सके। यही वजह है दोस्तों कि उस दौर के अंदर भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कयामत की निशानियों के बारे में सवाल किए गए और सहाबाए किराम ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कयामत और कयामत से पहले जाहिर होने वाले फितनों और निशानियों के बारे में मुकम्मल रहनुमाई हासिल की। प्यारे दोस्तों, वैसे तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत से पहले जाहिर होने वाली बहुत सी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन उनमें चंद निशानियां ऐसी हैं जो बिल्कुल कुर्बे कयामत जाहिर होंगी, जिनको कयामत की बड़ी निशानियां कहा जाता है, जिससे जाहिर होता है कि कयामत अब बिल्कुल करीब है। इसके अंदर कोई शक बाकी ना रहेगा। दोस्तों, उन चंद बड़ी निशानियों में से एक खास निशानी जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं वो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर कब तशरीफ लाएंगे और उनकी पैदाइश कौन से शहर में होगी और वो कितना अरसा इस रुए ज़मीन पर रहेंगे। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में कौन कौन से वाक़यात रूनुमा होंगे और इसी दौरान हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर किस तरह होगा और हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या होगा जिससे उनकी पहचान हो सके और हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किन की औलाद में से होंगे। दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आप तक पहुंचाएंगे, तो वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा ज़रूर देखें और इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर में देखने के लिए मेरे चैनल ज़रीन स्टोरीज़ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारा राब्ता बना रहे। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैब देखने वाली आंखों ने इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक हर चीज़ का मुशाहिदा किया और सहाबाए किराम से कुर्बे क़यामत जाहिर होने वाली निशानियों का जिक्र फरमाया, जिनमें से बहुत सारी निशानियां अब तक ज़हूर पजीर हो चुकी हैं और सिर्फ चंद निशानियां ऐसी हैं जिनका ज़हूर बाकी है। इसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी। उन चंद बड़ी निशानियों में से एक निशानी हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का भी जिक्र फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर बरहक है। जिसने दज्जाल की कब्र को झुटलाया उसने कुफर किया और जिसने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की कब्र को झुटलाया उसने भी कुफर किया। दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश मदीना शरीफ में होगी और आप अहले बैत में से होंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से होंगे और एक दूसरी रिवायत के अंदर आता है कि आप हजरत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से होंगे। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्म ग्रामी मोहम्मद पर होगा या अहमद पर होगा और हज़रत इमाम मेहदी के वालिद का नाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद ग्रामी के नाम पर होगा।
دوستو اب بات کرتے ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی ان ظاہری نشانیوں کے بارے میں جن سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی اور ان کے دونوں دانتوں کے درمیان ہلکی دوری ہوگی۔ ان کی جائے ہجرت بیت المقدس ہوگی۔ ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ زیادہ چھوٹی، اور ان کے دونوں کندھوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل ایک خاص علامت ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام اس وقت میں اس دنیا میں تشریف لائیں گے جب اس روئے زمین پر گناہ عام ہو چکے ہوں گے اور اختلافات اور زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے پہلے اس روئے زمین پر گناہوں کا بول بالا ہوگا اور ظلم اپنی انتہا کو پہنچا ہوگا۔ اس وقت حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر تشریف لائیں گے اور گناہوں میں مبتلا اس روئے زمین کے انسانوں کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، جیسے کہ یہ زمین پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے زمین اور آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام غریب لوگوں کے درمیان مال تقسیم کریں گے اور آپ علیہ السلام امت محمدیہ کے دلوں کو غنا سے لبریز کر دیں گے۔ آپ علیہ السلام لوگوں کے درمیان عدل و انصاف قائم کریں گے اور آپ لوگوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ آپ غربا اور مساکین کا اس قدر خیال کریں گے کہ ایک شخص کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ وہ آواز لگائے کہ جس کو جس چیز کی بھی ضرورت ہو وہ میرے پاس آئے اور اپنی ضرورت کی چیز لے جائے۔ اس وقت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں اس قدر خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضرورت کا مال لے کر چلا جائے گا۔ اس ایک آدمی کے علاوہ کوئی بھی شخص ضرورت مند نہ ہوگا۔ دوستو اس وقت جب اس دور کے خلیفہ کا انتقال ہوگا تو اس دور کے اندر اختلافات رونما ہوں گے اور آپ اہل مدینہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائیں گے۔ آپ علیہ السلام کے پاس مکہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ علیہ السلام اس بات کو ناپسند کریں گے اور وہ لوگ مقام ابراہیم پر آپ علیہ السلام سے بیعت لیں گے اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں آپ کی امت کے نیک اور بد لوگ اس قدر نعمتوں سے مالا مال ہو جائیں گے جیسا انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ ان پر اس قدر موسلادھار بارشیں ہوں گی کہ بارش کا ایک بھی قطرہ روکا نہ جائے گا اور زمین اس قدر پھل اناج اگائے گی کہ جو کچھ بھی بویا جائے گا سب کا سب اگ جائے گا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس دور کے لوگوں کو وافر مقدار میں غلہ اور نعمتیں عطا فرمائے گا۔ دوستو روایتوں کے مطابق اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کو اس قدر نعمتیں عطا فرمائیں گے کہ جس قدر نعمتیں انہوں نے پہلے کسی قوم کو عطا نہیں فرمائی ہوں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے پہلے مشرق سے ایک سیاہ پرچموں والا لشکر نمودار ہوگا۔ وہ لوگ اس روئے زمین پر اس طرح قتل و غارت کریں گے جس طرح اس سے پہلے کسی نے نہ کی ہوگی۔ دوستو حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر 40 سال قیام پذیر رہیں گے اور آپ علیہ السلام کی تلاش میں عراق سے ایک لشکر آئے گا تو ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو محفوظ فرمائیں گے اور اس لشکر کو زمین میں دنسا دیا جائے گا۔ ان میں سے اوپر والا نیچے والے کو اور نیچے والا اوپر والے کو قیامت تک نہ جان سکے گا۔ اس دور کے اندر کے ایک ایسا خوفناک فتنہ رونما ہوگا جو کہ ہر سمت داخل ہو جائے گا۔ اس وقت آسمان سے ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگائے گا اور لوگوں سے یہ کہے گا کہ بس تمہارے پاس تمہارا امیر حضرت امام مہدی علیہ السلام موجود ہے، بس تم لوگ ان کی پیروی کرو۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اس حال میں ہوگا کہ آپ کے سر اقدس پر امامہ شریف ہوگا جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سنت ہے، اور اس وقت ان کے بارے میں ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگا کر کہے گا کہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہے، بس تم ان کی پیروی کرو اور ان کے حکم کو مانو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کا آغاز مجھ سے کیا اور دین اسلام کا خاتمہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام پر فرمائے گا۔ اس وقت 314 لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے جن میں عورتیں بھی شامل ہوں گی، اور یہ لوگ ہر ظالم اور جابر پر غالب آ جائیں گے
اور اس وقت اس قدر عدل و انصاف کا ظہور ہوگا کہ زندہ لوگ مرنے والوں کے زندہ ہونے کی خواہش کریں گے۔ اس وقت زمین کی نیچے والی چیزیں زمین کے اوپر والی چیزوں سے بہتر اور افضل ہو جائیں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا علم بردار نوجوان تمیمیہ نامی شخص ہوگا جو کہ مشرق سے ظاہر ہوگا۔ اسی دوران امام مہدی علیہ السلام اور ان کے ساتھ اہل ایمان بیت المقدس میں ہوں گے اور فجر کا وقت ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ان لوگوں کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے، تو اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر جائے نماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جائے نماز پر امامت کریں۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دونوں شانوں کے درمیان ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیں، آپ ہی کے لیے اقامت کہی گئی ہے۔ تو اس طرح اس وقت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اہل ایمان والوں کی امامت فرمائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام 3 دن تک اہل روم سے جنگ لڑتے رہیں گے اور تیسرے دن غلبہ حاصل کریں گے، اور آپ علیہ السلام روم کو 4 تکبیروں سے فتح کریں گے اور 6 لاکھ لوگوں کو قتل کریں گے اور بیت المقدس سے نکالی گئی تمام چیزوں کو واپس لے لیں گے، جیسا کہ تابوت سکینہ اور بنی اسرائیل کے دسترخوان، تختوں کا ٹکڑا، حضرت آدم علیہ السلام کا جبہ مبارک اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک، حضرت سلیمان علیہ السلام کا منبر اور منو سلوہ جو بنی اسرائیل پر اتارا گیا تھا۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام اس شہر کی طرف آئیں گے جسے کاتے کہا جاتا ہے، جس کی لمبائی 1000 میل اور چوڑائی 500 میل ہے۔ اس شہر کے 360 دروازے ہوں گے، ہر دروازے سے 1 لاکھ جنگجو نکلے گا۔ مسلمان ان پر 4 تکبیروں کو بلند کریں گے اور اس شہر کے دروازوں کو منہدم کر دیں گے۔ اس وقت مسلمان وہاں سے کثیر تعداد میں مال غنیمت حاصل کریں گے اور وہی 7 سال کی مدت تک قیام پذیر رہیں گے۔ اس کے بعد وہاں کی تمام چیزوں کو بیت المقدس کی طرف منتقل کیا جائے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا کے اندر اس طرح بادشاہت کریں گے جس طرح حضرت ذوالقرنین علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہت کی تھی۔ دوستو، امام مہدی کے ظہور کی کوئی تاریخ نہیں بتائی گئی، نہ ہی کوئی سال بتایا گیا ہے کہ فلاں سال میں آئیں گے۔ اگر یہ بتا دیا جاتا تو اس سال اس تاریخ میں کوئی بھی اٹھ کر کھڑا ہو جاتا اور کہتا کہ میں امام مہدی علیہ السلام ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پوشیدہ رکھا ہے۔